लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पर, उनकी आल पर। अस्सलामु अलैकुम, मैं आपका होस्ट हसन शहबाज। आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। मैं अपने चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, अमीर बिलाज कत्ल के हवाले से बहुत अहम डेवलपमेंट सामने आई हैं और ये सारी चीज़ें मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। मरकज़ी मुलज़िम एक नहीं दो हैं, जिसमें तीफ़ी बर्ड जो बैरून मुल्क फ़रार हो गए थे कत्ल के बाद, और गोगी बर्ड जो पाकिस्तान में मौजूद थे। और अहम ज़राए ने और अहम इंकशाफात हुए हैं कि गोगी बर्ड ने पुलिस ने उसको गिरफ़्तार कर लिया है। इसकी क्या तफसील है ये भी आपके सामने रखेंगे। और एहसन शाह से जो 50 लाख रुपए का दावा किया था पुलिस ने, वो 50 लाख नहीं 20 लाख रुपए बरामद किए हैं क्राइम यूनिट ने। ये भी क्या तफसीलात हैं। और आफ्ताब भुल्लर अवान ने जो पहला अपना इंटरव्यू दिया है उसमें बहुत बड़े इंकशाफात किए हैं। और तीफ़ी बर्ड को का जो शूटर था मुजफ्फर हुसैन, उसके सामने भी जो सोशल मीडिया पे जो सारी बातें फैलाई जा रही थी, और क्या अमीर बलाच को जो शूटर ने राइट साइड पे जो गोलियां मारी थी, लेकिन 2 गोलियां लेफ़्ट साइड पे भी सामने आई हैं, इसकी क्या तफसील है ये सारी इस वीडियो में आपके सामने मैं रखूंगा। सबसे पहले अमीर बलाच कत्ल केस में अहम जो डेवलपमेंट हुई है और अहम पेशरफ जो हुई है वो भी सारी तफसील है। और उसमें जो एसपी भुल्लरवान ने पहला अपना इंटरव्यू, अहम नौयत का केस है, उन्होंने कहा है कि ये केस बहुत अहम नौयत और बहुत पेचीदा केस है। इसमें जो अहम जो लोग हैं, जो इसमें 2 एसपी और 2 डीएसपी को तैनात किया गया है इस केस में। और जीआईटी के हवाले से जो इल्ज़ामात लगाए गए थे, जो एकदम जीआईटी चेंज कर दी गई थी, और उसमें शायद ये कहा गया था कि मुल्ज़मान को फ़ायदा पहुंचाने के लिए ये जीआईटी चेंज की गई है। लेकिन अहमद भुल्लर अवान ने जो पहला इंटरव्यू देते हुए कहा था कि ऐसी कोई बात नहीं है, ये हमारे डिपार्टमेंट में और हमारे इदारे में इस किस्म की जो तब्दीलियां हैं वो रूटीन मैटर है, इसमें किसी भी मुल्ज़मान को फ़ायदा पहुंचाने के लिए जीआईटी चेंज नहीं की गई। फिर सवाल पूछा आफ्ताब भुल्लर से, जो सरबराह हैं क्राइम यूनिट के, उनसे जब सवाल पूछा गया कि गोगी बर्ड और तीफ़ी बर्ड जो मरकज़ी मुलजिम हैं, और जो एफआईआर में उनका नाम भी इसमें शामिल किया गया है, उन्होंने कहा है कि मरकज़ी मुलजिम जो तीफ़ी बर्ड है वो इसने मुल्क से फ़रार है और बैरून मुल्क है, और गोगी बर्ड जो पाकिस्तान में मौजूद थे कत्ल के वक्त, उनको क्या गिरफ्तार कर लिया गया है। और आफ्ताब भुल्लर ने कहा है कि मैं इसमें कोई आपको कुछ नहीं कह सकता। फिर एक बात की कि सोशल मीडिया पे एक एहसन शाह की जो तस्वीर जो बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है, उस पर जो सवाल पूछा गया सरबराह क्राइम यूनिट आफ्ताब भुल्लर साहब से, उन्होंने कहा कि इसमें कोई सदाकत नहीं है कि इस तरह की कोई भी, कि जितने भी मुल्ज़िमान पकड़े गए हैं बाशमूल एहसन शाह के, कि उन सब की टिंडे कर दी गई हैं। लेकिन आफ्ताब भुल्लर अवान ने कहा है कि इस तरह की कोई बात नहीं है। ये किसी भी शख्स की, वो एहसन शाह हो या उनके साथ जो मुल्ज़िम पकड़े गए हैं, किसी की भी सर के एक बाल भी नहीं काटा गया। उन्होंने इस बात की तस्दीक कर दी है कि इस तरह के कोई वाक़या नहीं। सिर्फ सोशल मीडिया पे ये फेसबुक से उसकी तस्वीर लेकर उसको एडिट कर कर उसके बालों को उतारा गया है, फिर सोशल मीडिया पे चलाया गया है। किसी भी शख्स की, किसी भी मुल्ज़िम की इस टाइम कोई बाल नहीं काटे, ये कहना है क्राइम यूनिट सरबराह आफ्ताब भुल्लर साहब का। आफ्ताब भुल्लर साहब से एक सवाल पूछा गया कि एहसन शाह से जो 50 लाख रुपए बरामद हुए हैं और उसमें से जो रिकवरी की है वो 20 लाख रुपए की रिकवरी हुई है, उस पर सरबराह क्राइम यूनिट आफ्ताब भुल्लर अवान ने कहा है कि उसमें इस पर कोई बात नहीं इस पर करना चाहता, ये काबिल अज़ वक्त है, और इस पर उन्होंने कोई पर पेशरफ नहीं की। और उन्होंने कहा है जो शूटर था जिसने अमीर बलाच का कत्ल किया है, मुजफ्फर हुसैन, वो बेसिकली एक तरबियत याफ्ता शूटर नहीं था, वो एक मालशिया था जो तीफ़ी बर्ड का 20 से 25 साल पुराना मालशिया है। वो शूटर के तौर पे उसको इस्तेमाल किया गया। और जो राइट साइड पर जो गोलियां उनको लगी हैं गर्दन के ऊपर,
اور جو باقی گولیاں لیفٹ سائڈ پہ جو گولیاں لگی ہیں وہ بھی انکشافات ہوئے ہیں. 2 گولیاں کو جو امیر بلاج کے قتل میں جو 2 گولیاں ان کو لیفٹ سائڈ پہ لگی ہیں وہ کسی نے چلائی, کیونکہ اس کے دوران جب گولیاں چلتی ہیں, جب شوٹر مظفر حسین امیر بلاج پر حملہ آور ہوتا ہے اور بریسٹ کھولتا ہے رائٹ سائڈ پر, لیکن کچھ گولیاں دوسری طرف سے بھی چلتی ہیں کیونکہ وہاں پر امیر بلاج کے گارڈز بھی ہوتے ہیں, ان کی طرف سے بھی جوابی کارروائی ہوتی ہے کہ ان کی گولیاں کوئی امیر بلاج کو نہیں لگتی یا کہیں اور شوٹر جو پیچھے بیک ہینڈ پہ تھے, کہ اگر یہ شوٹر مظفر حسین اپنے ٹارگٹ پہ ناکامیاب ہوا تو پھر دوسرا شوٹر, دوسرے کے بعد تیسرا شوٹر بھی ادھر ریڈی تھا. لیکن کیا ان کی گولیاں امیر بلاج کو لیفٹ سائڈ پہ جو 2 گولیاں لگی ہیں وہ نکلی ہیں؟ یہ ابھی پوسٹ مارٹم آئے گا تو پھر یہ ساری تفتیش سامنے آئے گی, یہ کہنا تھا آفتاب بھلر صاحب کا. اب تفتیش جو آگے بڑھتی ہے اس میں بہت اہم انکشافات سامنے آتے ہیں, اور ایک سابق ڈی ایس پی ان کا بھی بیان سامنے آیا ہے جو عزیز اللہ خان صاحب ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ گوگی بٹ صاحب نے پولیس کو گرفتاری اپنی دے دی ہے, کیونکہ گوگی بٹ نے یہ ایک گرفتاری, انہوں نے پولیس نے اس کو کہا ہے کہ ڈی ایس پی جو سابق ہیں انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو پولیس نے یہ خود گوگی بٹ کو اپنی گرفتاری دی ہے جا کر, کیونکہ مرکزی ملزم میں تیفی بٹ کا نام آ رہا تھا. گوگی بٹ نے اس لیے اپنی گرفتاری دی ہے کہ گوگی بٹ کا اس قتل سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے, کیونکہ اب قتل سامنے آ چکا ہے کہ تیفی بٹ جو ہے اس کا مرکزی ملزم ہے, جس نے مظفر حسین اور احسن شاہ کو اس کی ٹارگٹ کی ساری دی. اور احسن شاہ صرف سہولت کاری میں نہیں ملوث ہے, کیونکہ اس نے ہی ساری انفارمیشن امیر بلاج کی تیفی بٹ کو دی, اور پھر تیفی بٹ نے اپنا مالشیا جو مظفر حسین ہے اس کو اپنا شوٹر بنا کر اس شادی پر بھیجا. پھر اس نے اپنے جو کام تھا وہ سر انجام دیا, اور وہ موقع پر ہی مظفر حسین جو مرکزی قاتل بھی ہے اور مرکزی ملزم بھی ہے وہ اپنے اسی ٹائم کراس فائرنگ میں جاں بحق ہو گیا. اب جو تفتیش آگے بڑھتی ہے اور تفتیش آخری مراحل میں یہ داخل ہو چکی ہے, اب بہت جلد تیفی بٹ اور گوگی بٹ جو کہا یہ جا رہا ہے کہ گوگی بٹ کو تو گرفتار کر لیا, تیفی بٹ کو بہت جلدی بیرون ملک سے لا کر پریس کانفرنس کی جائے گی. لیکن ہمارے ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ بہت جلد جو پولیس ہے گوگی بٹ کے ساتھ پریس کانفرنس کرے گی, اور گوگی بٹ کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے. یہ گرفتاری پولیس نے نہیں کی, یہ گوگی بٹ نے خود جا کر اپنی گرفتاری پیش کی ہے, کیونکہ گوگی بٹ کا مرکزی ملزم میں نام تھا. اگر گوگی بٹ اس کیس سے بحیثیت جو پولیس نے اس کو کلیئر کر دیا گیا ہے, اس لیے گوگی بٹ نے بہت عقل مندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے انہوں نے خود اپنی گرفتاری دی ہے. اگر تھوڑی بہت سزا جو ہوگی وہ کاٹ کر باہر آ جائیں گے, وہ مرکزی ملزم میں شمار نہیں ہوں گے. تیفی بٹ یہ ثابت ہو چکا ہے کہ قتل میں امیر بلاج کے تیفی بٹ کو ملوث کیا جا رہا ہے, یہ پولیس کا کہنا ہے. اب دیکھتے ہیں تفتیش جیسے جیسے آگے بڑھتی جائے گی وہ سب کچھ سامنے آتا جائے گا. اور یہ آپ کو ہماری خصوصاً اپڈیٹ تھی جو میں آپ سے ایکسکلوزیو اپڈیٹ آپ کو دی ہے, کیونکہ گوگی بٹ اس ٹائم پولیس کے حوالے ہے. انہوں نے اپنے آپ کو گرفتاری کے لیے نامزد کر دیا ہے, اور اس لیے کیا ہے کہ شاید وہ اس کیس سے ان کا دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے, وہ اس لیے انہوں نے اپنی گرفتاری پیش کر دی ہے. اب پولیس ان پہ تفتیش کر رہی ہے. اب جیسے تفتیش آگے بڑھتی جائے گی اور بہت ایسے انکشافات سامنے آئیں گے, ایسے لوگ سامنے آئیں گے جن کا آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا. اور یہ کون سے ایسے لوگ ہیں جن کا ابھی تک ان میں نام نہیں آیا, اور انویسٹیگیشن جو آفیسر ہیں وہ تبدیل کیوں کیے گئے, یہ میں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا. اس میں بہت بڑے انکشافات بھی ہیں, اور بھتہ لینے کے لیے جو لوگوں کو اٹھایا گیا تھا جب امیر بلاج کا قتل ہوا تھا, اور اس میں 1000 لوگ تاجر جو شاہ عالم کے اٹھائے گئے تھے, کیونکہ آپ اور گوال منڈی کے, کیونکہ ان کا گوگی سے رابطہ تھا, اسی رابطے میں ان سب نے اٹھائے, اور ان سے پھر کیا سلوک کیا, ان سے کتنے پیسے لیے, یہ ساری نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا. اس لیے انویسٹیگیشن ٹیم کو چینج کیا گیا ہے.
حسن شہباز کو نیکسٹ ولاگ کے لیے اجازت دیں. اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور شیئر کریں, اور کمنٹس باکس میں مجھے ضرور بتایا کریں کہ آپ کو میری ویڈیو کیسے لگی. تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.